गौहर शाही मज़हब क्या है? रियाज हुसैन गौहर शाही कौन था? यूनुस गौहर शाही कौन है? और इस फितने की बुनियाद कब और कैसे रखी गई और इसका मरकज़ क्या था? इस सारी डिटेल के लिए अभी हम आपके साथ एक वीडियो शेयर करते हैं। आइए वीडियो देखते हैं। रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गोरशाही मज़हब क्या है? रियाज अहमद गोरशाही कौन था और उस शख्स ने नबुव्वत और खुदाई का दावा क्यों किया था? सोशल मीडिया पर मशहूर फितना यूनुस अल गौहर कौन है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको इस्लाम को बदनाम करने वाले गोरशाही मज़हब के इंतहाई कुफरिया और शर्मनाक अकायद और नजरियात के बारे में इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। नाज़रीन, जिन लोगों ने अपने मज़मूम मकासद के उसूल और उम्मत मुस्लिमा को गुमराह करने के लिए इमाम मेहदी होने का झूठा दावा किया, उनकी खासी तादाद है। ईरान के मोहम्मद अली बाब और बहाउल्लाह शिराजी, जिन्होंने बहाई मजहब की बुनियाद डाली और उनके पैरोकार दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में मौजूद हैं। इसी तरह अमेरिका के मास्टर फादर मोहम्मद और आलिजा मोहम्मद, जिनका मजहब नेशन ऑफ इस्लाम मौजूदा पेशवा लोइस फरहान की क़यादत में फैल रहा है। इसी तरह पाकिस्तान के इलाके मुकरान में ज़करी मजहब सैकड़ों सालों से चला आ रहा है, जिसका आगाज मुल्ला मोहम्मद अटकी ने इमाम मेहदी होने के दावे से किया था। इसी तरह कादियानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का एक दावा यह भी था कि वो इमाम मेहदी है। नाज़रीन, इन तमाम झूठे दावेदारों में एक नाम रियाज अहमद गोरशाही का भी है। उसका नाम रियाज अहमद था, वालिद का नाम फजल हुसैन मुगल था, जो कि एक सरकारी मुलाजिम था। गोरशाही उसको दादा की वजह से कहते हैं क्योंकि उसके दादा का नाम गोर अली शाह था, जो कि श्रीनगर का रिहायशी था। वहां उससे एक कत्ल हुआ। पकड़े जाने के डर से वो रावलपिंडी आया और नाललई के पास रिहाइश पजीर हो गया। जब अंग्रेज पुलिस का डर ज्यादा हुआ तो उसने फकीरी का रूप धार कर तहसील गुजर खान के एक जंगल में डेरा लगाया, जहां काफी लोग उसके मुरीद हो गए। यही जंगल ढोक गोर अली शाह के नाम से आबाद हुआ और यहां रियाज अहमद गोरशाही 25 नवंबर 1931 को पैदा हुआ। अपने गांव में ही मिडिल पास किया और फिर प्राइवेट तौर पर मैट्रिक किया। उसके बाद वेल्डिंग और मोटर मैकेनिक का काम सीखकर उसकी दुकान खोली, मगर कोई नफा ना हुआ। उसूल रोजगार के लिए परेशानी हुई तो उसने सोचा कि दादा वाला काम यानी वो धंधा शुरू किया जाए, पीरी मुरीदी। इब्तिदा में उसने पीरी मुरीदी शुरू की तो वो अपनी किताब में लिखता है कि कई साल सेवन के पहाड़ों और लाल बाग में चिल्ले और मुजाहिदे किए, मगर गोरे मुराद हासिल ना हुआ। और फिर मैं बरी इमाम और दाता दरबार भी रहा, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। उसके बाद तबीयत बिगड़ गई। 20 साल की उम्र से 30 साल तक एक गधे का असर रहा। नमाज खत्म हो गई, जुम्मा की नमाज भी अदा न हो सकी। जिंदगी सिनेमाओं और थिएटरों में गुजरती। उसूल दौलत के लिए हलाल और हराम की तमीज खत्म हो गई। बेईमानी, झूठ और फराड शिकार बन गया। ये बातें रियाज अहमद गोरशाही की किताब रूहानी सफर में मौजूद हैं। फिर एक मर्तबा अज़्म मजबूत करके सिंध के पसमानदा और गैर तालीम याफ्ता इलाके जामशोरो टेक्स्ट बुक बोर्ड में झोपड़ी डालकर पीरी मुरीदी शुरू कर दी। कुछ कमजोर अकीदा लोगों की आमद शुरू हो गई, लेकिन करीबी यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल ने सारा मंसूबा खाक में मिला दिया और झोपड़ी उखाड़ने का हुक्म दिया। हमने चुपचाप उखाड़ ली। फिर हैदराबाद में जाकर रहने लगा। अपने आप को सैयद जाहिर किया, जबकि था मुगल। सिंध के लोग चूंकि सैयद के नाम पर मरते हैं, इसलिए उसकी काफी पजीराई हुई। यहीं से शोहरत मिली और सन 1980 में उसने कोटरी, हैदराबाद, सिंध, खुर्शीद कॉलोनी से ही अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के नाम से एक तंजीम बनाई और अपने गुमराह कुन अकायद का प्रचार शुरू कर दिया। उसके गुमराह कुन अकायद नजरियात ये थे। वो कहता था अल्लाह मजबूर है और शहरत के पास होते हुए भी नहीं देख सकता, माज़अल्लाह। फिर वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज के हवाले से कहता था कि मेराज के मौका पर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की अंगूठी अल्लाह के हाथ में थी। इसी तरह अंबियाए कराम की तौहीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हसद और शरारत नफ्स का मरीज करार देना, माज़अल्लाह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र को जसद अतर से खाली और शिर्क का अड्डा बाबर करवाना, और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को कातिल नफ्स गर्दानते हुए उनकी तौहीन करना, ये तमाम बातें रूहानी सफर में उसने लिखी हैं। उसकी एक किताब जिसका नाम हक की आवाज है, उसमें रियाज अहमद गोरशाही ने एक जैली कलमा भी लिखा, जिसमें कलमे में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह उस जालिम ने गोरशाही रसूलुल्लाह लिखवाया। कुरान पाक के बारे में लिखा 30 पारे ज़ाहिरी कुरान पाक और 10 पारे बातनी मिलाकर 40 पारे हुए, और ये हम पर इबादत, रियाजात और मुजाहिदात के जरिए मुनकशिफ हुए। इस्लाम के अरकान खमसा की तौहीन, नमाज, रोजा, हज, ज़कात और दीगर इबादात में रूहानियत नहीं है। रूहानियत का ताल्लुक दिल की टक टक से है। ये बात उसने किताब हक की आवाज़ के सफ़ा नंबर 3 पर लिखी।
اسلام واحد رائے نجات نہیں ہے۔ اس ضمن میں لکھا کہ روحانیت سیکھو خواہ تمہارا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، اور جس نے روحانیت سیکھی چاہے اس نے کلمہ اسلام نہیں پڑھا وہ جہنم میں نہیں جائے گا۔ یہ بات اس نے کتاب مینارہ نور میں لکھی۔ اسی طرح اس نے لکھا کہ عیسائی، ہندو، سکھ اور یہودی اگر کلمہ توحید نہ بھی پڑھیں اور روحانیت سیکھ لیں تو ان کی رسائی اللہ تک ہو سکتی ہے۔ نشہ آور چیزوں کے حلال ہونے کے بارے میں لکھا کہ بھنگ اور چرس حرام نہیں بلکہ وہ نشہ جس سے روحانیت میں اضافہ ہو حلال ہے، خواہ مخواہ ہمارے عالموں نے حرام قرار دے دیا۔ عورتوں سے مصافحہ، معانقہ اور جسم دبوانا درست ہے۔ روحانی سفر میں اس نے خود ہی اپنے چلے میں مستانی سے ملاقات اور اس کے ساتھ شباشی کی فحش رودات بیان کی، اور پھر عورتوں سے معانقہ و مصافحہ کو یہ کہتے ہوئے جائز قرار دیا کہ مولویوں نے اس کو حرام کیا ہے۔ سوال نامہ گوہر میں لکھا، لوگ اگر ہمیں مہدی کہتے ہیں تو اصل میں جس کو فیض ملتا ہے وہ ہمیں اتنا ہی سمجھتا ہے۔ اس کے لیے بے سروپا اور جھوٹے دلائل دیے گئے۔ چنانچہ لکھا کہ میری تصویر چاند، سورج اور حجر اسود پر ظاہر ہو چکی ہے، یہ مہدی ہونے کی علامات میں سے ہے۔ اور امام حرم حماد بن عبداللہ نے حجر اسود کی تصویر کی تصدیق کی اور کہا کہ یہ امام مہدی سے ملتی جلتی ہے۔ اس کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام سے اپنی جھوٹی ملاقات اپنی کتاب حق کی آواز میں ثابت کی، اور اس کا مرید لکھتا ہے کہ دورہ امریکہ کے دوران مورخہ 29 مئی 1997 نیو میکسیکو کے شہر تاؤس کے ایک مقامی ہوٹل میں حضرت سیدنا گورشائی سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ظاہری ملاقات فرمائی۔ معاذ اللہ، مرشد نے 28 جولائی 1997 تک اس کو صیغہ راز میں رکھا، پھر اس سے پردہ اٹھانا مناسب سمجھا اور تفصیلات ارشاد فرمائیں۔ اس جھوٹی ملاقات کے بارے میں خود اس نے لکھا، حضرت عیسیٰ چونکہ امام مہدی کے زمانے میں وارد ہوں گے، میری ان سے ملاقات ہونا دلیل ہے اس بات کی کہ میں امام مہدی ہوں۔ اس کے علاوہ اولیاء اللہ کی توہین، حضرت رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ جیسی پاک باز کو طوائف کہنا، شریعت اور طریقت کو الگ کرنا، حضور کی زیارت کے بغیر امتی نہ ہونے کا قول کرنا، اور حضور سے بالمشافہ ملاقات اور علم سیکھنے کا مدعی ہونا، اور اپنے لیے معراج اور الہام کا دعویدار ہونا اس کی زیر افشانیوں میں شامل ہے۔ اپنے ان تمام گمراہ کن عقائد و نظریات اور دعووں کے اسبات اور ترویج کے لیے اس نے کئی کتابیں لکھی، روحانی سفر، روشناس، مینارہ نور، تحفۃ المجالس، حق کی آواز اور تریاق قلب وغیرہ۔ ناظرین، آج کل مہدی فاؤنڈیشن اور مسیحا فاؤنڈیشن کے نام سے یہ جماعت پاکستان اور دیگر ممالک میں مصروف عمل ہے، اور اس نام سے ان کی کئی سائٹس بھی انٹرنیٹ پر موجود ہیں۔ یوٹیوب پر ایلرا ٹی وی کے نام سے ایک چینل جس کے 2 ملین سے زیادہ سبسکرائبرز ہیں، وہاں پر اسی ریاض احمد گورشائی کا چیلا جس کا نام یونس الگوہر ہے، جس نے فرینچ داڑھی رکھی ہوئی ہے اور گنجے سر کا مالک ہے، وہ اپنے اس ریاض احمد گورشائی جس کو وہ بڑے ہی القابات سے پکارتا ہے، اور ریاض احمد گورشائی علیہ السلام اور حضور ریاض احمد گورشائی کا نام لے کر وہ بات کرتا ہے اور اپنے ان گمراہ کن عقائد کی ترویج کرتا ہے۔ ناظرین، ریاض احمد گورشائی کے گمراہ عقائد اور نظریات کو دیکھتے ہوئے، اس کی صفت دجالیت کو بر وقت بھانپتے ہوئے، ملک کے نامور علماء اور دینی مدارس نے اس پر مرتد اور کافر، ملحد اور زندیق اور ضال و مضل کا فتویٰ صادر کیا۔ جامعہ فاروقیہ، جامعہ بنوری ٹاؤن، جامعہ دارالعلوم کراچی، جامعہ رضویہ مظہر الاسلام فیصل آباد اور دارالعلوم امجدیہ کراچی میں شامل ہیں۔ اس کے اس جھوٹ کی تردید اس وقت کے امام کعبہ شیخ محمد بن عبداللہ نبیل نے بھی کی کہ اس کی تصویر حجر اسود میں دیکھی گئی ہے، اور فرمایا کہ اس وقت پورے حرم میں حماد بن عبداللہ نامی کوئی امام نہیں تھا جس کا فرضی نام اس شخص ریاض احمد گورشائی نے اپنے مذموم مقاصد کے اصول کے لیے لیا تھا۔ اس پر فتوی ارتداد بھی صادر فرمایا۔ مزید تحقیق کے لیے سعید احمد جلال پوری نے ایک کتاب لکھی، دور جدید کا مسلمہ کذاب۔ محمد نواز فیصل آبادی کی کتاب گورشائیت اور قادیانیت اسلام کی عدالت میں، اور اسی طرح مفتی نعیم نے ایک کتاب لکھی ہے ادیان باطلہ اور صراط مستقیم۔ اس میں اس گورشائی مذہب کی تمام تفصیلات لکھی گئی ہیں۔ ناظرین، ریاض احمد گورشائی ملعون کے چند عقائد و نظریات جو اس نے اپنی کتابوں میں لکھے وہ آپ کے سامنے بیان کیے۔ اس کے علاوہ ریاض احمد گورشائی نے ایسے کفریہ اور شرمناک ترین عقائد و نظریات لکھے ہیں جن کو بیان کرتے ہوئے ہونٹ کانپتے ہیں۔ اس کا یہ نمائندہ جس کا نام یونس الگوہر ہے، یہ اپنے آپ کو نمائندہ امام مہدی گورشائی عزت مآب سیدی یونس الگوہر کہتا ہے۔ ایلرا ٹی وی پر یہ اپنے گمراہ کن عقائد و نظریات کا پرچار کرتا ہے۔ ناظرین، ہمارے چینل info@adil سے ہمیشہ آپ کو مسلمانوں کی صفوں میں گھسی ہوئی ان کالی بھیڑوں کے حوالے سے آگاہی فراہم کی جاتی ہے۔ ڈسکرپشن میں موجود دیگر ویڈیوز جو ایسے ادیان باطلہ کے حوالے سے بنائی گئی ہیں ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا